बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर। आपसे दरख्वास्त, अगर आप यूथिये नहीं हैं, क्योंकि मुझे मालूम है कि जो हमारे यूथिये भाई हैं, इमरान ज़दा जिन्हें कहा जाता है, वो मेरी वीडियो देखने के बाद अनफॉलो कर देते हैं। बाज़ औक़ात इंतहाई गलीज़ किस्म का कमेंट करते हैं। ज़ाहिर है ऐसे कमेंट्स ब्लॉक हो जाते हैं, लेकिन अगर आप यूथिये नहीं हैं और इंडिपेंडेंट सोच के हामिल हैं तो आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अच्छा, हमारा आज का मौजू तो ये है कि फ़ैसला तो पिंडी में हुआ, चीखें अमेरिका में सुनाई दे रही हैं, इस पर बात होगी। और उससे पहले ये पेशावर हाई कोर्ट से सहूलतकारी जारी है किसी हद तक। पेशावर हाई कोर्ट ने उन तमाम अरकान सूबाई असम्बली को हल्फ लेने से रोक दिया है जो कि मखसूस नशस्तों पर मुंतखब हुए, जिनका नोटिफिकेशन गुज़श्ता रोज़ इलेक्शन कमीशन ने जारी किया। ज़ाहिर है सूबाई असम्बली में मुस्लिम लीग नून की मखसूस ख़वातीन की नशस्तें हैं, अक़लियतों की नशस्तें हैं, JUIF की हैं, कोई शायद अवामी नेशनल पार्टी की भी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अलबत्ता कोई नशस्त नहीं है। तो इस हवाले से उन्होंने हुक्म इम्तना जारी कर दिया है। ये लंबी चौड़ी कहानी है, लेकिन उन्होंने 2 जज साहिबान हैं, जस्टिस इब्राहीम इश्तियाक या इश्तियाक इब्राहीम, जस्टिस शकील अहमद, नाम लेने में गलती अगर होगी हो तो माफ़ी चाहता हूँ ख़ास तौर पर जज साहिबान से। तो उन्होंने लार्जर बेंच बनाने के लिए अपने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को ये लिख दिया है कि जी आप लार्जर बेंच बनाकर इस मुद्दे का, इस मामले का फ़ैसला करें। गुंजल कहते हैं जब इंटेंगल हो जाती है, धागा हो, जिस तरह की जब चीज़ें होती हैं ना, गुंजल पड़ जाए, तो वो गुंजल डालने में ये मेरे इर्द गिर्द भी बाज़ का तारें होती हैं, हेडफोन होता है, हैंड्स फ्री होता है, कीबोर्ड, ये माइक की तार, ये आपस में उलझ जाएं तो उलझने में पता नहीं चलता कैसे उलझी हैं, लेकिन उनको ठीक करने में, सुलझाने में काफ़ी वक्त लगता है। पाकिस्तान के हालात भी ऐसे ही हैं जिनको बावजूद उलझाया गया, अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट की गई। माजी में ये मामला शुरू होता है जनरल इशफाक परवेज़ कयानी, उसके बाद जनरल अहमद शुजा पाशा उन्हीं के दौर में, और फिर आगे ये सिलसिला जनरल राहीर शरीफ, जनरल ज़हीरुल इस्लाम, फिर जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल फैज़ हमीद, ये सिलसिला जारी रहा। अब वो जो अफरीत पैदा किया गया सोशल मीडिया की सूरत में, 5th जनरेशन वार के लिए लोगों को ट्रेन किया गया, अरबों रुपए लगा के उनको इक्विप किया गया, उनको बताया गया कि कैसे प्रोपेगेंडा करते हैं। आज उसी प्रोपेगेंडे का सामना है। बदकिस्मती ये है कि हमारे इदारों को, लेकिन अब उसको कंट्रोल करने के लिए ट्विटर, एक्स, इसको बंद करना मैं नहीं समझता, लेकिन चलें। होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान में कवानीन ऐसे हों कि फ़ेक न्यूज़, इस तरह के ट्रेंड्स चलाने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जा सके। जनरल अहमद शुजा पाशा की मैं बात कर रहा था, तो आसिफ अली ज़रदारी के बारे में ये मशहूर है, बल्कि किसी गैर मुल्की ने कोई किताब भी लिखी है या पाकिस्तानी ने, जिसमें वो आसिफ अली ज़रदारी को कोट करके कहा गया है कि आसिफ अली ज़रदारी जब सदर थे तो वो जब अपने दफ्तर जाते थे, जो सदर का दफ्तर होता है, ऑफिस, तो जाते साथ ही बैठते थे तो कहते थे हेलो अहमद, हाउ आर यू, हेलो अहमद कैसे हो। अब वो अहमद थे, अहमद शुजा पाशा, उन्हें मालूम था कि उनका कमरा जो है वो बग हो रहा है या बग्ड है, यानी उनकी गुफ्तगू सुनी जा रही है। तो वो सुबह जाके जनरल अहमद शुजा पाशा पर तंज करते हुए उन्हें हेलो हाय करते थे या सलाम करते थे। तो ये इस तरह मामला चलाया गया। फिर आपको पता है कि फिर वो जो 2010 में फिर एक वो जलसा हुआ, फिर उसके बाद किस तरह एक गुब्बारे में हवा भरी गई, फिर एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, लैब टेस्ट हुए, फिर उसके बाद आपको पता है कि कोई वायरस या लैब से ही इधर उधर मामला हो जाए, गड़बड़ हो जाए, तो फिर वो वायरस बड़ा संगीन हो जाता है, और उसी वायरस का आज पाकिस्तान शिकार है। मैंने आपको ये भी बता रखा है कि जिस तरह वायरस है कोविड का, फिर उसके म्यूटेट करता है, फिर उसकी डिफरेंट वेरिएंट्स आते हैं,
اقسام ہوتی ہیں وہ ملٹیپلائی ہوتا ہے، کوئی اور، کبھی اومیکرون نامی، کبھی JN1، کبھی کیا. تو جناب گزشتہ روز جو سخت ترین وارننگ دی گئی، اس کے بعد چیخوں کی سنائی امریکہ میں دے رہی ہے. وارننگ آپ کو پتہ ہے کہ جی 9 مئی والے کمر کس لیں. کیونکہ میں گزشتہ روز اس وارننگ سے پہلے اور اس سے بھی پہلے ایک دن پہلے میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو ایکچولی تھوڑا سر میں درد، یہ جو ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 9 مئی کو درگزر کر دیا جائے گا کسی دباؤ کے نتیجے میں، کسی ڈیل کے نتیجے میں، کسی معافی تلافی کے نتیجے میں، معافی مانگنے کے نتیجے میں، یا اس نتیجے میں کہ جناب پاکستان تحریک انصاف اب بھی عوام میں پاپولر ہے، تو ایسا سوچنا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ احمقوں والی سوچ ہوگی. اب 2 مہینے بعد 9 مئی کی برسی منائی جائے گی، تو اس برسی کے موقع پر کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یہ بات قابل قبول ہوگی کہ 9 مئی کے سرغنوں کو، 9 مئی کے منصوبہ سازوں کو، 9 مئی کے سہولت کاروں کو، 9 مئی کرنے والوں کو، ان کی مدد کرنے والوں کو کوئی سزا نہیں ملی؟ نہ ملٹری کورٹ سے، نہ سول کورٹ سے. سول کورٹ سے مراد نہ انسداد دہشت گردی کی عدالت سے، نہ کسی دوسری عدالت سے جو ہماری کرمنل کورٹس ہوتی ہیں. تو کیا یہ چیز ان کو برداشت ہوگی؟ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ روز جو ایک بات اس ISPR کی پریس ریلیز میں کی گئی کہ ہم وزیر اعظم، انہوں نے وزیر اعظم کو کہا کہ وزیر اعظم نے جو قومی اسمبلی میں بیان دیا کہ ہم وزیر اعظم کے اس بیان کے عین مطابق 9 مئی کے ملزمان کو قانون اور آئین کے تحت انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے اور ان کو سخت سے سخت ترین سزائیں یا کڑی سزائیں دی جائیں گی قانون اور آئین کے مطابق جتنی سزا مروجہ سزا ہے. اب اس پر وہ لوگ جو اس وقت، اب 2 یوٹیوبر سے تو تحریک انصاف نے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے، اور ایک یوٹیوبر ڈاکٹر موحید پیرزادہ نے اس پر بڑی برہمی کا ایک ٹویٹر پر ایک ٹویٹ کیا ہے، ایکس پر، کہ جناب یہ جو ہے یہ جذباتی فیصلے ان کو جو ہے ان دونوں یوٹیوبرز کے حوالے سے الفاظ کا چناؤ درست کرنا چاہیے کہ پٹھان ہم نے سنا ہے کہ بہادر ہوتے ہیں، لیکن بہادری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ صحیح بات بھی کر سکیں، یعنی اس طرح کی. کیونکہ موحید پیرزادہ کو پتہ ہے کہ جس دن پاکستان تحریک انصاف نے ایک پالیسی کے تحت، اب ظاہر ہے یہ جو 2 یوٹیوبر سے لا تعلقی کا اعلان کیا گیا ہے تو عمران خان کی مرضی یا منشا کے خلاف تو نہیں کیا گیا ہوگا، ان کی مرضی شامل ہوگی. تو اگر موحید پیرزادہ، شاہین صاحبائی، صابر شاکر، اس طرح کے جو دیگر یوٹیوبرز ہیں جو کہ بنیادی طور پر پاکستان تحریک انصاف کے ماؤتھ آرگنز ہیں، تو اگر ان سے بھی لا تعلقی کا اعلان کیا جاتا ہے تو ان کے ویوز کا کیا حال ہوگا، ان کی ویورشپ کا کیا حال ہوگا. یہ بنیادی طور پر ڈالرز کمانے والے وہ لوگ ہیں جو ڈالرز کی لالچ میں اس وقت پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. جانتے بوجھتے، ناسمجھی میں، اس کا مجھے نہیں علم، لیکن استعمال ضرور ہو رہے ہیں. اور ان کو ظاہر ہے آپ کو مہینے میں امریکہ میں گھر بیٹھے ہوئے 10-15 ہزار ڈالرز مہینے کے آپ کو مل رہے ہوں، یہ بڑی اماؤنٹ ہے امریکہ میں بھی، پاکستان میں تو ظاہر ہے، لیکن وہاں پر بھی. اور پھر آپ کو لابینگ فرم سے بھی مہینے کا اعزازیہ ملتا ہو 2-4-5 ہزار ڈالر، اور آپ کا کام یہ ہو کہ آپ نے یہی کہ جی سینیٹرز کو خط لکھیں، کانگریس مین کو خط لکھیں، مطلب PTI کے حق میں، اور حکومت، اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ مخالف بیانیاں. بنیادی طور پر تو یہ پاکستان مخالف بیانیاں ہیں. اب پوری دنیا سے مبارکبادیں آ رہی ہیں، پوری دنیا سے ایکسیپٹیبلٹی یا ایکسیپٹنس ہو رہی ہے حکومت کی، اور سب ممالک نے یہ کہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہیں، چاہتے ہیں، ہماری مرضی بھی یہی ہے. تو اب یہ چیزیں ان کو ہضم نہیں ہو رہی. لیکن گزشتہ روز ہی اسی فیصلے میں، اسی جو پریس ریلیز آئی ہے اس میں یہ بھی کہا گیا کہ معاشی استحکام ہماری ریڈ لائن ہے اور سیاسی استحکام ہماری ریڈ لائن ہے. جو اس کو عبور کرے گا وہ پھر آپ کو پتہ ہے وہی ہونے والا ہے.
اب وہ لوگ جو یہ سمجھ رہے تھے کہ جی 8 مارچ کو عمران خان باہر آ جائیں گے، 9 مارچ کو آ جائیں گے، 10 مارچ کو آ جائیں، بس مارچ کا مہینہ جناب، بس سینٹ کے انتخابات سے پہلے وہ باہر ہوں گے، تو جناب ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ اب بھی ایک اور کیس بالکل پکے تیار بیٹھا ہی ہوا سمجھیں۔ وہ کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ ملک ریاض والا، القادر ٹرسٹ والا۔ اس میں دونوں صاحبان، سابق وزیر اعظم اور سابق خاتون اول، دونوں پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ گواہوں نے بیانات دے دیے، پتہ نہیں 58 ہے کہ 57 ہے، اب ان پر جرا جا رہی ہے۔ اس کے بعد ہفتے 2 ہفتے کی بات ہے تو پھر کیا ہوگا، اس کیس میں بھی سزا ہوگی۔ وہاں تو ابھی توشہ خانہ کیس میں ہائی کورٹ میں ضمانت یا بریت کی درخواست دی گئی ہے، اس میں ضمانت ہو جائے گی تو کیا ہوگا۔ سائفر کیس ہے، سائفر میں ہو جائے گی تو کیا ہوگا۔ عدت والا کیس ہے، ان میں بھی سزا ہے، 2 کیسز ہیں، ان میں ضمانت ہو جاتی ہے۔ تو یہ نیب والا کیس ہے، نیب والے کیس میں ضمانت ہو جائے گی تو ایک اور کیس ہے 9 مئی والا، پھر کیا ہوگا۔ 2 دن میں تو ضمانتیں نہیں ملیں گی، تو یہ لمبی گیم ہے۔ اور اگر پی ٹی آئی والے نہ سدھرے، ہوش کے ناخن نہ لیے، مفاہمت کی سیاست نہ کی، انتقام، انتشار، افراتفری کی سیاست کی، تو پہلے سے بھی برا حشر ہوگا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔